المعطي اور الجواد، اللہ تعالیٰ کے دو پیارے نام ہیں. المعطی کی دلیل، المعطی اللہ تعالیٰ کے پیارے ناموں میں سے ایک نام ہے. اس کی دلیل صحیح بخاری میں سیدنا معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من یرید اللہ بہ خیرا، من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، واللہ المعطی وانا القاسم، ولا تزال هذه الأمة ظاهرين على من خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم ظاهرون. صحیح بخاری حدیث نمبر 3116. اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، جس کے اللہ تعالیٰ بہتری چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اسے دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے. اور اللہ تعالیٰ معطی ہے، المعطی اللہ تعالیٰ معطی ہے، عطا کرنے والا ہے، دینے والا ہے. وانا القاسم اور میں تقسیم کرنے والا ہوں. ولا تزال هذه الأمة ظاهرين على من خالفهم، اور یہ امت ہمیشہ اپنے مخالفوں پر ظاہر رہے گی. حتی یأتی امر اللہ، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا حکم نہ آ جائے. وہم ظاہرون، اور وہ ظاہر ہی رہیں گے، غالب ہی رہیں گے. تو اس حدیث مبارکہ میں جو شاہد ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے ناموں میں سے المعطی نام ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، واللہ المعطی، المعطی اللہ تعالیٰ کا نام ہے. اور الجواد اللہ تعالیٰ کا نام ہے. اس کی دلیل سیدنا طلحہ بن عبید اللہ، بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان اللہ جواد یحب الجود، بے شک اللہ تعالیٰ جواد ہے، جود کو پسند فرماتا ہے. ویحب معالی الاخلاق، اور بلند اخلاق پسند فرماتا ہے. ویکرہ سفاسفہا، اور پست اخلاق اللہ تعالیٰ ناپسند کرتا ہے. اسے امام بیہقی نے شعب الایمان میں روایت کیا ہے، اور علامہ البانی صحیح فرماتے ہیں. شعب الایمان جلد نمبر 7 صفحہ 426 میں یہ روایت موجود ہے. اور اس روایت میں ان اللہ جواد یحب الجود، تو جواد یہ شاہد ہے اس روایت میں. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. المعطی کا ترجمہ عطا کرنے والا، دینے والا. اور الجواد کا ترجمہ ہے بہت زیادہ عطا کرنے والا، بہت زیادہ دینے والا. تو دونوں ناموں میں یکسانیت یہ ہے کہ دونوں میں معنی عطا کرنے کا ہے، دینے کا ہے. اور الجواد میں جو معنی ہے وہ المعطی کے معنی سے زیادہ ہے، زیادہ مضبوطی ہے، اور اس میں کثرت، کثرت خیر اور کثرت عطا کا معنی پایا جاتا ہے. المعطی کا معنی، المعطی وہ ذات ہے جس نے پوری کائنات کو ہر وہ چیز عطا کی ہے جس سے اس کائنات کا نظام آسانی سے چل سکے، الیوم الموعود تک، تا قیامت. اللہ تعالیٰ کی عطا، اللہ تعالیٰ کی دین،
کوئی بھی مخلوق گن نہیں سکتا، کوئی بھی مخلوق سمیٹ نہیں سکتا، حد نہیں لگا سکتا، ذرے سے گلیکسی تک جو بھی نظام قائم ہے وہ اسی کی عطا ہے، وہ اسی کی دین ہے. جو کچھ بھی ہمارے ارد گرد ہے، جو بھی آسانیاں ہیں یا رنگینیاں ہیں، خوبصورتیاں ہیں، یہ سب اللہ تعالیٰ کا عطا ہے، اللہ تعالیٰ کی دین ہے، کیونکہ معطی ہے، جواد ہے. امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ بڑی پیاری بات فرماتے ہیں، فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اجود الاجودین ہے، وہ اکرم الاکرمین ہے، وہ ارحم الراحمین ہے. اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کی غضب سے پہلے ہے، اس کا حلم بردباری اس کی پکڑ سے آگے ہے، اس کے عفو اس کے مواخذے سے آگے ہے، اس کی نعمتیں اپنے بندوں پر پوری کائنات پر برس رہی ہیں، اپنے اوپر اللہ تعالیٰ نے رحمت کو لکھ دیا ہے کہ وہ رحم کرے گا، اور اللہ تعالیٰ احسان کو پسند کرتا ہے، جود کو پسند کرتا ہے، عطا کو اور بر کو پسند فرماتا ہے. سارے کا سارا فضل و کرم اسی کے ہاتھ میں ہے، سارے کا سارا خیر اسی کی طرف سے ہے، سارے کے سارے عطا اور جود اسی کی طرف سے ہے. اور اللہ تعالیٰ کا جو سب سے زیادہ چیز پسند ہے وہ یہ ہے کہ اپنے بندوں پر اللہ تعالیٰ اپنا کرم کرتا رہے، اپنا جود کرتا رہے، دیتا رہے، کیونکہ وہ دینے والا ہے، اور دینا عطا کرنے اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو اپنے احسان میں غرق کرنا چاہتا ہے، اپنے انعام میں اپنے انعامات سے نوازنا چاہتا ہے، اپنی نعمتوں کو تمام کرنا چاہتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمت میں سے جو سب سے نعمت اس بندے کو عطا فرمائی ہے وہ ہے اس دین اسلام کی نعمت. اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا. نعمت تمام ہوئی کب؟ جب اسلام مکمل ہوا. جب تک اسلام مکمل نہیں تھا نعمت ناقص تھی، اگرچہ اللہ کا عطا دیکھیں، دنیا میں وجود عطا ہے، یہ رزق عطا ہے، کھانا پینا تندرستی عطا ہے. کتنی لوگ ہیں، کتنی لوگ ہیں جو ترستے ہیں کھانے پینے کو، کتنی لوگ ہیں جو بیمار ہیں، ہسپتالوں میں داخل ہیں کئی دنوں سے، بلکہ بعض لوگ کئی مہینوں سے بیچارے پڑے ہیں. تندرستی اس کی عطا ہے، مال اس کی عطا ہے، اولاد اس کی عطا ہے، سارا خیر اسی کی طرف سے ہے. یہ ساری نعمتیں ابھی ادھوری تھیں، ناقص تھیں، کب تمام ہوئی؟ اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. سبحان اللہ.